کی تعداد ان کے چاہنے والوں کی ہے، اور یہ بے وقت ان کی رخصتی بہت تکلیف پہنچا گئی. بس شبیر جی، میں ایک الگ سوال پوچھنا چاہوں گا. جس وقت جب بھی کوئی انڈسٹری سے جاتا ہے، میں عزیز صاحب کی بات کروں، ایک بہترین وقت 80 کا دشک، بچن صاحب سے لے کر انل کپور تک سب کے لیے انہوں نے گایا. جی بچن صاحب کی میں بات کروں، ہر بات پہ وہ اپنی رائے ویکٹ کرتے ہیں، جی ٹویٹر پہ ٹویٹ کرتے ہیں، مہیلا شکتی کی بات کرتے ہیں. ایک اتنا بڑا دگگج سنگر آج دنیا کو الوداع کہہ گیا، جی کیا آپ کو لگتا کہ شالینتا کے حساب سے، کٹسی کال کے حساب سے کچھ تو کہنا چاہیے تھا، کچھ تو بولنا، بات صرف بچن کی نہیں ہے، پوری انڈسٹری کی؟ بے شک بے شک، کیونکہ سب کی زندگی میں یہ وقت آنا ہے، جو آیا ہے انہیں ایک دن جانا ہے. تو اس وقت انڈسٹری کو، کیونکہ ان کا بہت بڑا یوگدان رہا ہے 80 سے 90 کے دشک تک، تو بہت بڑا یوگدان رہا ہے، اس لحاظ اس ناطے وہ حقدار ہیں کہ ان کے لیے دو شبد کچھ لکھیں یا کہیں، کیونکہ انہوں نے بہت بڑا یوگدان دیا ہے ان اور فلم انڈسٹری کو، کافی کچھ اپنے گیتوں کے ذریعے بہت کچھ دیا ہے، ان کے سپر ڈپر نغموں کے ذریعے کہیں اسٹاروں کی پہچان بنی ہے. تو ان کا حق بنتا ہے، کیونکہ سب کا ایک نہ ایک دن آنا ہے. تو یہ سوال ہر بار اٹھے گا، اگر یہ جب بھی ہوا تو بس ہم کے آتما کے لیے ان کی. یہ کتنا عجیب اتفاق مانتے ہیں آپ، رفیع صاحب کے بہت بڑے پرشنسک تھے اور آج وہیں اسی جگہ جہاں رفیع صاحب یہ وہیں ان کی انتیم سنسکار ہونے جا رہا ہے. جی جی، یہ بہت اچھا لگا مجھے. کل رات ہاسپٹل میں یہ ہم ڈسکشن کر رہے تھے، بھابھی جی بھی بیٹھی تھی، سب لوگ کے کہا ہم کوشش کریں گے کہ صاحب کے، رفیع صاحب کے قبرستان میں، رفیع صاحب کو قریب ہی ان کو جگہ ملے. تو ان کا یہ آخری سفر بڑا سکون دہ گزرے گا. تھینک یو شبیر صاحب، تھینک یو سو مچ. شمشاد، تمہیں میرے پیچھے کیمرہ لے کے رہنا چاہیے نا، کدھر بھی کیمرہ گھساتا ہے یار.